الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین، آج کی اس ویڈیو میں میں آپ لوگوں کو Adobe Photoshop میں ایک جینز ٹیکسچر بیک گراؤنڈ بنانا سکھاؤں گا. جیسا کہ آپ لوگوں کو سکرین پہ دکھایا جا رہا ہے، یہ ہے ہماری آج کی اس ویڈیو کا تھم نیل. تو اس پر جو ہے ہم لوگ آج کی اس ویڈیو کو جو ہے بنائیں گے. آج کی اس ویڈیو میں ہم لوگ جو ہے Adobe Photoshop کے اوپر جینز ٹیکسچر بیک گراؤنڈ جو ہے بنانا سیکھیں گے. تو چلیے بنا وقت آپ لوگوں کا ضائع کیے ویڈیو کو سٹارٹ کرتے ہیں. سمپلی میں نے یہاں پر اپنا جو ہے Adobe Photoshop اوپن کیا. یہاں پر جو ہے میں Adobe Photoshop کا CS6 ورژن یوز کر رہا ہوں. آپ لوگ جو ہے Adobe Photoshop کا کوئی بھی ورژن یوز کر لیجئے، سب میں جو ہے پروسیس بالکل سیم ہے. تو یہاں پر آنے کے بعد سب سے پہلے ہم لوگ جو ہے یہاں پر ایک نیو ڈاکومنٹ جنریٹ کریں گے، کیونکہ Adobe Photoshop میں کچھ بھی ورک کرنے کے لیے ہمیں نیو ڈاکومنٹ کی ضرورت پڑتی ہے. تو یہاں پر میں سمپلی جاؤں گا فائل کے اوپر اور یہاں پر میں نیو کے اوپر جو ہے کلک کروں گا. جیسے میں نے یہاں پہ نیو کے اوپر کلک کیا تو یہاں پر جو ہے میں جو میری یہاں پر سیٹنگز ہیں، یہ ہیں جو ہیں ہماری یوٹیوب کے تھم نیل کی جو ہیں سیٹنگ ہیں. تو اس وجہ سے جو ہے میں اسی کو یہاں پر رہنے دوں گا، اوکے کا بٹن پریس کر دوں گا. تو یہاں پر جو ہے ہمارے پاس نیو ڈاکومنٹ آ چکا ہے. اس کے بعد آپ لوگوں نے کرنا کیا ہے، سمپلی آپ لوگوں نے یہاں پر جو ہے جو کلر میں یہاں پہ فل کروں گا وہی کلر آپ لوگوں نے فل کرنے ہیں. یہاں پر ایک کوڈ آپ لوگوں نے ڈالنا ہے اس جگہ پر. تو یہاں پر سمپلی آپ لوگوں نے سب سے پہلے لکھنا ہے 1، اس کے بعد آپ لوگوں نے لکھنا ہے سی، پھر آپ لوگوں نے لکھنا ہے یہاں پہ 8، پھر یہاں پہ لکھنا ہے بی ڈی اینڈ 2. یہ کلر آپ لوگوں نے یہاں پہ کرنا ہے. اس کے بعد آپ لوگوں نے اوکے کا بٹن پریس کر دینا ہے. اس کے بعد آپ لوگوں نے سمپلی یہاں پر آپ لوگ جو ہے آلٹ بیک اسپیس اپنے جو ہے کی بورڈ سے بٹن پریس کریں گے، آلٹ بیک اسپیس. تو یہ کچھ اس طرح کا جو ہے آپ لوگوں کے سامنے یہ جو ہے ٹیکسچر فل ہو جائے گا. اس کے بعد آپ لوگوں نے سمپلی اس لیئر کو یہاں پہ سلیکٹ کرنا ہے اور اپنے کی بورڈ سے کنٹرول جے کا بٹن پریس کرنا ہے. تو یہ جو ہے یہاں پر ڈپلیکیٹ ہو جائے گی. نیچے والے کو آپ لوگوں نے فی الحال یہاں سے جو ہے ان چیک کر دینا ہے. اب جو ہے ہم لوگ اس لیئر کے اوپر کام کریں گے. اس کے بعد آپ لوگوں نے کرنا کیا ہے، سمپلی آپ لوگوں نے یہاں پہ جانا ہے فلٹر میں اور یہاں پر آ جانا ہے نوائز میں، اور یہاں پر آنے کے بعد سمپلی آ جانا ہے ایڈ نوائز پر. اور ایڈ نوائز پر آنے کے بعد یہاں پر آپ لوگوں نے جو ہے اس کو 14% پہ کر دینا ہے، یونیفارم پہ کرنا ہے اور مونو کرومیٹک پہ کر کے اوکے کا بٹن پریس کر دینا ہے. تو یہاں پر جو ہے ہماری بیک گراؤنڈ کے اوپر نوائز جو ہے آ چکی ہے. اس کے بعد آپ لوگوں نے کرنا کیا ہے، سمپلی یہاں پر آپ لوگوں نے جو ہے کلک کر کے ایک نیو ڈاکومنٹ جنریٹ کرنی ہے. اور یہاں پر آنے کے بعد سمپلی یہاں پر جو ہے آپ لوگ جو ہے نیو ڈاکومنٹ کو کریٹ کریں گے. یہاں سے آپ لوگوں نے کلر پکر اٹھانا ہے اور یہاں پر 3 بار آپ لوگوں نے 868686 آپ لوگوں نے ایک کلر کوڈ یہاں پہ ٹائپ کر کے اوکے کا بٹن پریس کر دینا ہے. اس کے بعد آپ لوگ سمپلی آلٹ بیک اسپیس پریس کریں گے تو اس میں جو ہے کلر فل ہو جائے گا. اس کے بعد آپ لوگوں نے کرنا کیا ہے، سمپلی آپ لوگوں نے پھر فلٹر پہ جانا ہے اور نوائز پہ جانا ہے اور ایڈ نوائز پر کلک کرنا ہے. اور ایڈ نوائز پر کلک کر لینے کے بعد 172 پر آپ لوگوں نے جو ہے اس کو یہاں پر نوائز کر دینا ہے. اس کے بعد آپ لوگ جو ہے اس کو سمپلی کریں گے کیا، اس لیئر کو آپ لوگوں نے ڈپلیکیٹ کرنا ہے کنٹرول جے سے. تو یہ میرے پاس جو ہے یہاں پر ڈپلیکیٹ ہو چکی ہے. اس کے بعد آپ لوگوں نے یہاں پہ کرنا کیا ہے، سمپلی اس کو آپ لوگوں نے سمپلی سلیکٹ کرنا ہے اور یہاں پہ جانا ہے فلٹر میں. اس کے بعد آپ لوگوں نے کلک کرنا ہے بلر پر اور یہاں پر آنے کے بعد موشن بلر کے اوپر آپ لوگوں نے سمپلی کلک کر دینا ہے. اینگل کو ہم لوگ جو ہے یہاں پہ 0 رکھیں گے اور ڈسٹینس جو ہے وہ آپ لوگ اس کا یہاں پہ رکھیں گے 25 پر، اور اس کو آپ لوگ اوکے کا بٹن پریس کر دیں گے. اس کے بعد یہاں پر نارمل کے اوپر آپ لوگ جو ہے کلک کریں گے تو اس کے موڈ کو سمپلی چینج کر کے سافٹ لائٹ کے اوپر آپ لوگوں نے یہاں پر کلک کر دینا ہے. اس کے بعد آپ لوگ جو ہے نیچے والی جو ہماری لیئر ہے اس کو آپ لوگ سلیکٹ کریں گے، فلٹر میں جائیں گے، بلر پہ جائیں گے اور یہاں پر موشن بلر کے اوپر کلک کریں گے. اس کے بعد آپ لوگوں نے اس کا جو اینگل ہے اس کو رکھنا ہے یہاں پہ 90 ڈگری پر. اس کے بعد آپ لوگوں نے اوکے کا بٹن پریس کر دینا ہے. اس کو بھی آپ لوگ یہاں سے جو ہے اس کا کلر موڈ یعنی کہ اس کے جو ہے موڈ کو چینج کر کے سافٹ لائٹ کے اوپر لے آئیں گے. تو یہ ہمارا جو ہے ایک جینز ٹیکسچر تیار ہو چکا ہے. یہاں پر آپ لوگ جو ہے دیکھ سکتے ہیں کتنا پیارا خوبصورت سا جو ہے جینز ٹیکسچر ہمارا یہاں پر بن چکا ہے.
तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आई हो तो नीचे लाइक का बटन ज़रूर दबाइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए अस्सलाम वालेकुम, पाकिस्तान जिंदाबाद।